ايوه بجا بجا تو سكت بجتے ہیں پوجا ہو جائے بجتا ہے ہمیں صبح سے لے کے جاتا من نہیں گھبراتا اوم جے لکشمی ماتا تم بن یگیا نہ ہوتے پوجا دنا تے پر اچھا تو دلوں سے ہوتے ہیں اب کا چاہنا نیچے کر دیکھ بھائی کر لوں نیچے تو گانا ونا بجاؤ یار